बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, लम्हा न्यूज़ लाया है आपके लिए एक बड़ी खबर यह है कि इंतखाबात नहीं हो रहे। इस साल इंतखाबात बिल्कुल भी नहीं हो रहे, पत्ता साफ़ हुआ इंतखाबात का। और दूसरी खबर यह है कि 90 दिन में इंतखाबात पर इलेक्शन कमीशन ने कोरा जवाब दे दिया है। जवाब किसको दिया है? चीफ जस्टिस पाकिस्तान को। आज एक बड़ी मुलाकात हुई जिसमें दो बड़ों की मुलाकात थी, काफ़ी अरसे बाद हुई, जिसमें इलेक्शन कमीशनर पाकिस्तान ने कोरा जवाब दिया है और कहा है कि 90 दिन में हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्शन इस साल नहीं होंगे। अच्छा जी, तीसरी खबर जो हमारे पास है वो ये है कि सानिया जड़ावाला की इंक्वायरी रिपोर्ट आ गई है। ठीक है जी। और सोचा समझा मनसूबा, प्री प्लान मनसूबा करार दिया है तहकीकाती इदारों ने। जो सानिया जड़ावाला यानी कि जो कुछ कल हुआ पूरी कौम ने देखा, और इस पर पूरा हुक्मरान हो, हुकूमत हो, ब्यूरोक्रेसी, अवाम हो, वो जो है वो सरापा एहतजाज है और मसीह बरादरी के साथ खड़ी है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इसके अलावा हमने ये भी बताना है कि सानिया जड़ावाला में कौन कौन गिरफ्तार हुआ, कितने लोगों के खिलाफ मुकदमात हुए और अब तक की जो सूरत हाल है इस पर भी हम रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, बड़ी खबर आ गई है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। आज एक बड़ी मुलाकात, दो बड़ों की मुलाकात हुई। इलेक्शन कमीशन के सरबराह यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की मुलाकात हुई है। इलेक्शन के हवाले से बहुत सारी बातें उसमें जो तय हुई हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात जो हम शुरू दिन से कह रहे हैं कि ये साल 2023 जो है वो इलेक्शन का साल नहीं है। लिहाजा आज इस पर मोहर लगा दी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। उन्होंने चीफ जस्टिस को कोरा जवाब दे दिया है। उन्होंने कहा है कि 90 रोज़ के अंदर जो है हम इलेक्शन नहीं करवा सकते। हल्का बंदियाँ भी होना बाकी हैं। जो हल्का बंदियों के हवाले से कमेटियाँ तश्कील देनी हैं वो अभी नहीं दी गई और ना ही हमारे पास कोई तैयारी है। और जो इलेक्शन है ये हल्का बंदियों के बगैर नहीं हो सकते। यानी कि उन्होंने कहा कि हम 4 माह तक हल्का बंदियाँ नहीं कर सकते। इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्शन जो ख्वाजा आसिफ ने कहा था उसके मुताबिक एक प्री प्लान मनसूबा है और इलेक्शन जो है वो मार्च और अप्रैल में होते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन बाज़ राय का कहना है कि अगर 90 दिन में इलेक्शन नहीं हो सकते, जो निगरान हुकूमत इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर 90 रोज़ में इंतखाब नहीं करवा सकती, मुनसफाना इलेक्शन नहीं करवा सकती, तैयारियाँ मुकम्मल नहीं कर सकती, तो उससे क्या उम्मीद है कि वो 900 दिन भी ले सकती है निगरान हुकूमत और इलेक्शन 2025 में भी जा सकते हैं। यानी कि जो इस वक्त निगरान हुकूमत मरकज़ी हुकूमत जो सामने आई है, इसके हवाले से बहुत से सियासी जो सियाने बाबे हैं उनका कहना है कि ये लंबा टर्नओवर खेल सकती है हुकूमत और 1 साल तक जा सकती है। चूँकि जो निगरान वज़ीर आज़म हैं वो चहेते हैं, आंख का तारा हैं मुस्लिम लीग नून का भी और JUI का भी और उन अदारों का भी जिनके हाथ में सब सियासतदानों की जान है, उनका भी आंख का तारा है। और उसके बाद जो चुन कर आज कबीना को 22 के करीब वज़रा ने हल्फ उठाया है, उनमें से अक्सरियत जो है वो आंख का तारा है। किसी न किसी जरदारी की आंख का तारा है, किसी शहबाज शरीफ की आंख का तारा है, कोई नवाज शरीफ की आंख का तारा है, कोई फजल रहमान की आंख का तारा है, कोई अल्ताफ़ हुसैन की आंख का तारा है, कोई जो है वो निगरान वज़ीर आज़म की आंख का तारा है। और सारे के सारे जो हैं वो उनके आंखों के तारे हैं, आंखों के ठंडक हैं, जिनके हाथ में सारा निज़ाम है। तो लिहाजा जो इलेक्शन है, मैं शुरू दिन से कह रहा हूँ कि निगरान हुकूमत जो है वो कम से कम 1 साल के लिए आएगी और इलेक्शन नहीं होंगे। चूँकि इसकी जिंदा जावेद आज जो सबूत पेश हुआ, जो आज इलेक्शन कमीशनर पाकिस्तान जो हैं उन्होंने जो आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुलाकात की, तो उसमें उन्होंने सबसे मेन जो एजेंडा था वो आइंदा इलेक्शन था। चूँकि इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वो भी फ़ैसला दे चुकी है कि 90 रोज़ के बाद, और आईन पाकिस्तान भी कहता है कि 90 रोज़ के अंदर निगरान हुकूमत जो है वो इलेक्शन कराने की पाबंद है। लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने कोरा जवाब दे दिया। उन्होंने कहा हमारे पास हल्का बंदियाँ और दीगर मामला तभी तैयारियाँ मुकम्मल नहीं हैं और इसको बनते हल्का बंदियों को और जो मरदमशुमारी जिसके बारे में कहा जाता है कि इस मरदमशुमारी के तहत इंतखाबात होंगे, तो उनका कहना है कि ये 4 माह का अरसा लग सकता है हल्का बंदियों को और उसके बाद तैयारियाँ, लिहाजा 6 माह तो अभी तक जो इलेक्शन होते हुए नज़र नहीं आ रहे। मार्च अप्रैल में इलेक्शन हो सकते हैं, लेकिन इसका भी किसी के पास कोई जवाब नहीं है और अभी तक इलेक्शन की डेट जो है वो भी फाइनल नहीं हो सकी।
لہٰذا ملک کے اندر گو بگو کی کیفیت ہے الیکشن کے حوالے سے کہ الیکشن کب ہوں گے، لیکن اس سے جو ہے وہ آج بڑا دھچکا پہنچا ہے۔ وہ قوتیں، وہ سیاسی قوتیں، وہ پی ٹی آئی جو چاہتی کہ الیکشن فوری ہوں، لیکن الیکشن فوری ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور نگران حکومت جو ہے وہ بن چکی ہے، آج کابینہ بھی بن گئی، لیکن اس نگران حکومت کے آنے سے بھی ملک کے اندر جو مہنگائی ہے نہ وہ قابو ہو سکی ہے، نہ گراں فروشی قابو ہو سکی ہے، اور ایسے لگ رہا ہے جیسے پورا ملک جو ہے وہ لوارسوں کا ملک ہے، عوام لاوارث ہیں، اور کہیں بھی نہ کوئی پرائس کنٹرول مجسٹریٹ نظر آ رہا ہے، نہ کوئی جو ہے وہ عملہ تہ بازاری نظر آ رہا ہے۔ پورا ملک جو ہے وہ تجاوزات کی منڈی بن چکا ہے، گراں فروشی کی منڈی بن چکا ہے، اور کوئی چیز بھی قابو نہیں ہے۔ عوام رو رہے ہیں، ایک علاقے میں آٹا 160 روپے، دوسرے میں 170 اور تیسرے میں 180۔ اسی طرح جو دودھ ہے ایک علاقے میں 170، دوسرے میں 150 اور تیسرے میں جو ہے وہ 200 روپے کلو بک رہا ہے۔ اس طرح چینی، گھی اور اشیاء خورد و نوش کے ریٹ بھی قابو نہیں آ رہے، اور نگران حکومت جو ہے وہ بڑے اس وقت جو کابینہ بنی ہے آج، اس میں بڑے بڑے سیاستدان بھی ہیں، بڑے بڑے بیوروکریٹ سابق بھی ہیں، بڑے بڑے اس میں صنعت کار بھی ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ اعجاز گوہر جس کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ وہ نہ صرف آصف علی زرداری کے دوست ہیں بلکہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے بھی دوست ہیں، وہ بھی کابینہ کا حصہ بنے اور اہم وزارت ان کے حصے میں آئی۔ زرداری صاحب نے جس بندے کا نام، جلال صاحب کا نام جو ہے پیش کیا تھا نگران وزیر اعظم کے لیے، آج وہ نگران وزیر خارجہ بن گئے۔ تو ناظرین، عوام جائیں خوب کھاتے میں، ہم نے تو اقتدار کرنا ہے، وہ سیاستدانوں پر حکومت ہو یا عام لوگوں کی حکومت ہو، اس میں عوام جو ہے وہ جائیں جہنم میں۔ تو یہ تھی ناظرین اب کی تازہ ترین کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ الیکشن اس سال ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، تو جو نگران حکومت 90 روز میں انتخاب نہیں کرا سکتی، اس سے کیا امید ہے کہ وہ 900 دن پر بھی جا سکتی ہے۔ لہٰذا یہ بھی خواب چکنا چور ہوا کہ الیکشن وقت پہ نہیں ہو رہے۔ تو ناظرین، اس سے لگتا ہے کہ یہ بھی ایک پری پلان منصوبے کا حصہ ہے، اس لیے نگران حکومت جو ہے وہ چہتوں پر مشتمل بنائی گئی ہے۔ کوئی نہ کوئی پوری نگران حکومت میں کوئی نہ کوئی کسی کا چہتا ہے، تو لہٰذا یہ لمبے عرصے کے لیے چلے گی یہ حکومت، تو کم سے کم 1 سال تک تو جا سکتی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ ہمارے پاس جو خبر ہے، ثانیہ جڑوالا کی انکوائری رپورٹ آ گئی ہے۔ کل جب یہ ثانیہ رونما ہوا تو اے سی جو جڑوالا ہیں وہ ایک مسیحی تھے، ان کو فارغ کیا گیا، ان کو او ایس ڈی بنا دیا گیا، اور پھر رات گئے چیف سیکرٹری پنجاب جناب زمان اختر گجر صاحب اور آئی جی پنجاب عثمان انور صاحب موقع پہ پہنچ گئے، جڑوالا پہنچ گئے، انہوں نے رات انکوائری کی، بہت سارے ادارے، اور اس وقت جو جڑوالا ہے وہاں پہ حالات جو ہے کنٹرول میں ہیں، اور پورے رینجر وہاں پہ تعینات کی گئی ہے، پولیس کی نفری تعینات ہے، پولیس کمانڈوز تعینات ہیں، اور حالات اس وقت مکمل طور پر جو شہر کے ہیں وہ قابو میں ہیں۔ اور اس وقت آج جو شہر کی صورتحال تھی، وہاں تمام تعلیمی ادارے، تمام عام ادارے، مارکیٹیں اور شہر تقریباً بند رہا اور سوگ کا سما رہا، یعنی کہ پوری حکومت جو ہے وہ وسیع برادری کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور رپورٹ میں کہا گیا ہے، سب سے جو بڑی بات رپورٹ میں کہی گئی ہے، جو کل چرچ میں آگ لگائی گئی چرچ کو، اور صرف 2 گھرانوں کے 2 لڑکوں کو نشانہ بنایا گیا کہ انہوں نے یہ حرکت کی ہے، اللہ جانے کی ہے یا نہیں کی، لیکن انکوائری رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ سوچا سمجھا منصوبہ تھا ملک میں انارکی پھیلانے کا، مسیح اور مسلمانوں کو لڑا کر، جو حکومت کی بروقت کارروائی سے، ایجنسیوں کی بروقت کارروائی سے یہ منصوبہ ناکام ہوا۔ تو ناظرین، جس میں اب تک جو ہے وہ 100 سے زائد وہاں کے جو شرط پسند جن کو کہا گیا ہے وہ گرفتار ہو چکے ہیں، بہت سارے جو لسٹیں ہیں اس میں ملزمان جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، لیکن اس میں جو مین ملزم ہے وہ یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ شرط پسند ہے، اور انہوں نے کسی کے کہنے پر، کسی غیر ملکی کے کہنے پر یہ منصوبہ تیار کرایا کہ نگران حکومت کے منصب سنبھالتے ہی ملک کے اندر انتشار پھیلا دیا جائے اور اقلیتوں اور مسلمانوں کو لڑا دیا جائے۔ تو یہ منصوبہ بھی ناکام ہوا۔ ناظرین، اب تک جو جڑوالا میں حالات بالکل قابو میں ہو چکے ہیں، اور توقع ہے کہ کل وزیر اعظم، نگران وزیر اعظم پاکستان انوار الحق کاکڑ صاحب بھی جڑوالا کا دورہ کر سکتے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی جائیں گے۔ آج وہاں پہ کابینہ کا جو حلف کی تقریب تھی، وزیر اعلیٰ پنجاب وہاں تھے، اس لیے وہاں نہیں پہنچ سکے۔ تو ناظرین، ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے جو ہے وہ جو بین المذاہب اور تمام اقلیتوں اور مسلمانوں اور علماء دین پر مشتمل کمیٹیاں جو ہیں
جو اب مردہ ہو چکی ہیں ان کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ بھائی چارے کی فضا پاکستان میں جو ہے وہ پروان چڑھ سکے۔ لیکن پاکستان میں انڈیا کے مقابلے میں اقلیتیں جو ہیں وہ بالکل آزاد ہیں، اور انہیں خود مختاری بھی حاصل ہے، اور اپنے اپنے عقائد کے مطابق ہر اقلیت کو اپنے اپنے جو عقائد ہیں اور اپنا اپنا جو ان کا مذہب ہے اس کے مطابق جو ہے وہ زندگی گزارنے کی انہیں بھرپور طریقے کی اجازت ہے، اور وہ گزار بھی رہی ہیں۔ لیکن شرپسند جنگوالا میں جو تھے وہ ناکام ہوئے، اور انکوائری رپورٹ نے اس گنونے جو ایک منصوبہ تھا پاکستان میں انتشار پھیلانے کا، اس کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے، اور انکوائری رپورٹ میں کہا گیا کہ یہ منصوبہ ایک پری پلان منصوبہ تھا اور انتشار پھیلانے کا منصوبہ تھا جو ناکام ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی جاوید